بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. آیت کریمہ کا ترجمہ. اللہ کے پاک نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مومنو اللہ اور اس کے رسول کی فرمان برداری کرو اور جو تم میں سے صاحب حکومت ہے ان کی بھی, اور اگر کسی بات میں تم میں اختلاف واقع ہو تو اگر اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو اس میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف رجوع کرو, یہ بہت اچھی بات ہے اور اس کا انجام بھی اچھا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میں صدر مملکت سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ نامزد وفاقی وزیر سے ان کے عہدے کا حلف لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بلاول بھٹو زرداری صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت وفاقی وزیر میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ کروں گا
کہ میں ہر حالت میں کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف اور رعایت بلا خوف اور رعایت اور بلا رغبت و اناد اور بلا رغبت و اناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ میں کسی شخص کو اور یہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ بلا واسطہ یا بل واسطہ یا بل واسطہ کسی ایسے معاملے کی نہ اطلاع دوں گا کسی ایسے معاملے کی نہ اطلاع دوں گا نہ اسے ظاہر کروں گا نہ اسے ظاہر کروں گا جو بحیثیت وفاقی وزیر جو بحیثیت وفاقی وزیر میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ بحیثیت وفاقی وزیر اپنے فرائض کی کما حق ہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو یا جس کی وزیر اعظم نے خاص طور پر اجازت دی ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین ایوان صدر میں حلف برداری کی تقریب جاری. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے وفاقی وزیر کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. آپ کو بتائیں کہ حلف برداری کی تقریب آج ایوان صدر میں ہوئی. صدر عارف علوی نے ایوان صدر میں بلاول بھٹو زرداری سے حلف اٹھایا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو وزیر خزانہ ہوں گے. مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر رہنماؤں نے بھی تقریب میں شرکت کی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایوان صدر اسلام آباد میں تقریب حلف برداری کی تقریب جاری. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے وفاقی وزیر کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری وزیر خزانہ آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ ہوں گے. صدر عارف علوی ایوان صدر میں بلاول بھٹو زرداری سے حلف اٹھایا ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں